अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। एक्चुअली मैं ऐसी वीडियोस बनाती नहीं हूँ, लेकिन जब मैंने एक टॉपिक देखा कि दुआ ज़हरा का टॉपिक बहुत चल रहा है, हॉट टॉपिक है, बोल हाई प्रोफाइल पाकिस्तान में क्या ऑल ओवर द वर्ल्ड केस है और बात कर रहे हैं सब लोग इस टॉपिक पे, तो मैंने काफ़ी दिनों से, जब से ये इंसिडेंट हुआ है, मैं काफ़ी सारी वीडियोस देख रही थी कि उनके पेरेंट्स किस तरह से जो हैं वो फाइट कर रहे हैं अपनी बेटी को हासिल करने के लिए। उनका पूरा पूरा राइट बनता है, हर एक इंसान जो दिल रखता है उसको ये सोच कर तकलीफ होगी कि एक बेटी इतने दिन 2 मंथ हो गए हैं वो अपने पेरेंट्स से जो है वो दूर है। मैं इस बहस में नहीं जाना चाहती हूँ कि दुआ ज़ाहिरा घर से खुद गई है, किडनैप हुई है या कैसे गई है। क्वेश्चन ये है, बात ये है कि बच्ची घर से लापता है। उसका जो निकाह हुआ है, निकाह ख्वाह ने खुद कहा है कि मैंने ये निकाह नहीं पढ़ाया, तो बात यहाँ पे ख़त्म हो जाती है कि निकाह नहीं हुआ। 14 साल की है, 17 साल की है, 18 साल की है, ये बात भी ख़त्म हो जाती है। अकॉर्डिंग टू दुआ ज़ारा पेरेंट्स के उनके पास सब डॉक्यूमेंट्स हैं और वो 14 की है, तो मेरा बिलीव भी यही है कि वो 14 की होगी। ज़ाहिर है वो डॉक्यूमेंट्स, वो पासपोर्ट, वो नादरा के जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब फेक नहीं हो सकते। और मेडिकल की जहाँ तक बात है, मेडिकल तो आप लोगों के सामने है कि किस तरह से हुआ है, तो उसको तो माना ही नहीं जाता। उसके लिए पूरी एक टीम बैठती है जो कि नहीं बैठी गई। दुआ ज़ारा कहती हैं कि वो 16 से 17 साल की हैं, निकाह नामे में है वो 18 साल की हैं, पेरेंट्स उनके कहते हैं वो 14+ अभी हो गई हैं माशाल्लाह से। तो हर जगह पे जो है ना वो एज की डिफरेंट डिफरेंट जो चीज़ें आ रही हैं, सबसे बड़ा पॉइंट ये है, ठीक है। दुआ ज़ाहरा ने जो उनकी तरफ से बताई गई वो 2 डिफरेंट एजेस हैं, ठीक है। सबसे यहाँ से पता चलता है कि कौन झूठा है। ऑफ कोर्स ज़हीर की फैमिली जो है वो झूठ बोल रही है। निकाह नामा रजिस्टर नहीं हुआ, निकाह ख्वाह ने कहा मैंने निकाह नहीं पढ़ाया, तो ये निकाह नहीं हुआ। तो जब निकाह ख्वाह ने खुद कह दिया है कि ये निकाह ही नहीं हुआ, तो आप ये बताइए कि वो किस हक से उसके पास रह रही है, किस हक से, किस वजह से, क्या बुनियाद बनाकर दुआ ज़ाहरा को ज़हीर के हवाले कर दिया गया। ये हमारा माशरा, ये किस तरह का कानून है जहां पे एक माँ बाप कह रहे हैं कि हमारी बच्ची जो है वो 16, 17, 18 साल की नहीं है, उनके पास डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। तो ये मेडिकल, मैं तो कहती हूँ कि मेडिकल करवाने की भी नौबत नहीं आनी चाहिए, लेकिन अगर आपने करवा लिया, वो भी फेक है, वो किस तरह से करवाया सबको पता है सारी दुनिया के सामने। दूसरी बात यह है कि एक जुनैरा मैडम है, वो गई है अभी दुआ का इंटरव्यू लेने। आते हैं इस बात पर, मैं ये क्वेश्चन करती हूँ जुनैरा माहम से कि आप मुझे ये बताएं कि जब सिंध पुलिस, पंजाब पुलिस ये जब दुआ को फाइंड आउट कर रहे थे, बाजियाब करवाने के लिए गए थे, बकौल आपके, आपने ये बात खुद बोली है कि आपका फर्स्ट डे से दुआ ज़ाहरा और ज़हीर से आप कांटेक्ट में थी, ठीक है। मैं अभी सुनवा देती हूँ आपको अगर आपको याद नहीं है तो आप बताएं कि आपने क्यों नहीं बताया पुलिस, अदालत में या किसी और को, किसी अपनी वीडियो के जरिए। आपके पास तो एक बहुत अच्छा पॉइंट था, एक अच्छी आपके पास अपॉर्चुनिटी थी कि आप वीडियो बनाती और बताती कि दुआ ज़ाहरा का मुझसे रब्ता हुआ है और मैं उनको जानती हूँ कि वो कहाँ पर मौजूद हैं। तो भी आप लोग जो इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं वो ना करें, क्योंकि पुलिस उनके साथ इन्वॉल्व है। लेकिन आपने यहाँ पर गलत चीज को प्रमोट किया, जो भाग कर शादी की, चाहे किडनैप करके एक शादी की, जिस तरह से भी की, वो बच्ची लापता है। आपने उनके पेरेंट्स के इमोशनल्स के साथ खेला है, आपने अवाम के इमोशनल्स के साथ प्ले किया है। आपको वहां पर अच्छा ये बात आपको करनी चाहिए थी कि मुझे मालूम है दुआ ज़ाहरा कहाँ है, वो मेरे साथ इन टच में है, आप बताती, वो अदालत में पेश होते, अपना बयान देते, जो सच्चा था वो उनको पेश होना चाहिए था। अगर वो सच्चे होते तो पहली बात है वो भागते ही नहीं। चले वो भाग गए, डर था उनको कि कुछ भी हो सकता है, ठीक है, ये भी बात मान ली जाती है, लेकिन एटलीस्ट आप वहां पे बड़ेपन का मुजाहिरा करती और आप बता देती। आप ये खुद सुन लीजिए कि आप अपनी वीडियो में क्या कह रही हैं। भी बात करते थे, उनकी वालदा भी बात करती थी, तो मुझे बहुत अच्छा लगता था। शुरू से मुझे ये बात पसंद है कि मैं कभी भी आप लोगों के सामने शर्मिंदा नहीं होना चाहती। ये मैं
یعنی کہ ظہیر اینڈ ان کی فیملی اور دعا اور ان سب لوگوں سے کانٹیکٹ کرتی تھی، اور میں ان لوگوں سے پوچھ لیتی تھی کہ بھائی آپ لوگوں کے بارے میں جو کچھ جھوٹے یوٹیوبرز ہیں وہ خبریں پھیلا رہے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ تو اس وقت پھر جو اس کی فیملی ہے وہ ڈائریکٹ دعا سے بھی بات کروا دیتے تھے، ظہیر سے بھی بات کروا دیتے تھے، ان کے بڑے بھائی شبیر بھی بات کرتے تھے، ان کی والدہ بھی بات کرتی تھیں. تو مجھے بہت اچھا لگتا تھا کہ شروع سے مجھے یہ بات پسند ہے کہ میں کبھی بھی آپ لوگوں کے سامنے شرمندہ نہیں. تو زنیرہ میڈم، شرمندہ تو آپ ہو چکی ہیں، کیونکہ آپ نے عوام کے اپنے سبسکرائبر کے ساتھ آپ نے ان کی فیلنگز کا تک کھیلا ہے، آپ نے جھوٹ بولا ہے، آپ نے چھپایا ہے کہ جن کو ان کے ماں باپ جنہوں نے پیدا کیا، کیا آپ ان سے سکی تھی، ان کے پیرنٹس سے؟ کورٹ کا فیصلہ تھا کہ دعا زہرا کو اور ظہیر کو جو ہے وہ پیش کیا جائے، آپ نے کیوں چھپائی یہ بات؟ آپ یہ بتا سکتی ہیں، آپ ان کو پھول، آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ اس کو سپورٹ نہیں کرتی ہیں کہ دعا زہرا نے اچھا کام کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے پروو ہوتا ہے کہ آپ نے تو بالکل صحیح کام کیا. آپ تو کہہ رہی ہیں کہ آپ مہان ہیں، آپ تو اپنے آپ کو بہت مہان سمجھ رہی ہیں. یہ کام آپ نے جو مارکا مارا ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ شروع سے آپ تو بڑے پراؤڈلی بتا رہی ہیں یہ چیز، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ نے کیا بات کی ہے یہ بھی میں آپ کو سنوا دیتی ہوں. کچھ یوٹیوب چینلز ہیں جو کہ میرا انٹرویو لے رہے ہیں. اگر میں سیلفش ہوتی تو میں ان سب کو یہ کہتی کہ میں آپ کو انٹرویو نہیں دوں گی، کیونکہ میرا اپنا پلیٹ فارم موجود ہے جہاں پر آلریڈی میں آپ لوگوں سے بات چیت کرتی ہوں. لیکن میں نے سوچا کہ نہیں یار، یہ جو یوٹیوب ہوتا ہے یہ تھوڑا سا ویوز کا ایک سین ہوتا ہے، تو اگر کسی کو میرا نیریٹو لے کر کوئی فائدہ ملتا ہے تو میں اس کو ضرور فائدہ. تو زنیرہ بی بی، آپ نے یہ کہا کہ ویوز کا چکر ہوتا ہے یوٹیوب میں، تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے بھی تو یہی کیا ہے. سب یوٹیوبر ان کے پیرنٹس کو سپورٹ کریں، کیونکہ وہ ایک والدین ہیں، آپ کے بھی والدین ہوں گے. آپ بہتر جان سکتے ہیں کہ ماں باپ کی فیلنگز کیا ہوتی ہے، اور انشاءاللہ آپ فیوچر میں ماں بنے گی تو آپ کو زیادہ بہتر پتہ چل جائے گا کہ ایک ماں کی اور باپ کی کیا فیلنگز ہوتی ہے. تو ویوز کے لیے تو آپ نے کام کیا ہے، کیونکہ سب یوٹیوبر تو ایک بتا رہے تھے کہ دعا زہرا کو بازیاب کروانا چاہیے، دعا زہرا جو ہیں وہ چلی گئی ہیں یا ان کو کسی نے کڈنیپ کر لیا ہے، سب اس حق میں تھے. آپ نے سوچا کہ کیوں نہ میں ایک ڈیفرنٹ سٹوری لے کر آؤں، ڈیفرنٹ بات کروں تو میرے ویوز آئیں گے، سبسکرائبر آئیں گے، کیونکہ کافی عرصے سے آپ بڑی اسٹرگل کر رہی تھیں اور جو ہے آپ کے سبسکرائبر نہیں اس طرح سے بڑھ پا رہے تھے، ملینز پہ آپ کے ویوز نہیں آ رہے تھے. تو آپ نے سوچا کہ کیوں نہ میں کوئی نیا چورن بیچوں، ٹھیک ہے، اپنی دکان پر آ کر. تو آپ نے وہی کام کیا، آپ نے دعا زہرا کا انٹرویو کر دیا. انٹرویو کیا کیا آپ نے؟ واو میری ببر شیرنی، بہت اچھا کام کیا ہے تم نے. ببر شیرنی، آپ کسے کہہ رہی ہیں ببر شیرنی؟ اگر وہ گھر سے بھاگ کر گئی ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ بقول آپ کے کہ دعا زہرا خود گئی ہیں اپنے گھر سے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک ایسی لڑکی کو ببر شیرنی کہنا چاہیے جو اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر، روتے ہوئے کو چھوڑ کر آ کر اس نے ایک کورٹ میرج کر لی؟ کیا آپ اس کو ببر شیرنی کہہ سکتی ہیں؟ اگر تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت اچھا کام ہے اور یہ ببر شیرنی والا کام ہے، تو میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ببر شیرنیاں بہت زیادہ نوازیں اور آپ پراؤڈ فیل کریں. انشاءاللہ میری دعا ہے آپ کے لیے، کیونکہ آپ بقول آپ کے کہ وہ ببر شیرنی ہے، تو ہر ماں چاہتی ہے کہ اس کی ماں بیٹی جو ہے وہ ببر شیرنی نکلے. تو میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اور میرے دیکھنے والے جو بھی ویورز ہیں ان سب سے میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ ان کے لیے دعا کریں کہ ان کو ببر شیرنی ضرور عطا کی جائے. دوسری بات یہ کہ کبھی آپ کہتی ہیں کہ میں اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتی، کبھی آپ کہتی ہیں کہ وہ ببر شیرنی ہے، ٹھیک ہے. دوسری بات آپ خود سن لیجئے کہ آپ کیا کہہ رہی ہیں، کہ یہ دیکھ لیجئے زہرا کے والدین میرے خلاف کیا پروپیگنڈا کرنے جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، اور انہیں کیا ضرورت ہے آپ کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کی؟ انہیں تو اپنی بیٹی کی پڑی ہوئی ہے، وہ اتنے پریشان ہیں دن رات. آپ ان کو بلکہ اپنی ویڈیوز اور اپنی لائف پر آ کر پتہ نہیں کیا کیا بول دیتی ہیں. انہوں نے تو کبھی کچھ کہا ہی نہیں، تو انہیں کیا ضرورت ہے کہ آپ کے خلاف پروپیگنڈا کریں؟ وہ تو چاہ رہے ہیں کہ بس انہیں ان کی بیٹی مل جائے. کچھ تھرڈ کلاس قسم کی یوٹیوب آنٹیز اور انکلز کو انہوں نے میرے تھرڈ کلاس آپ نے کہا ہے یوٹیوبر انٹی اور انکل. اگر آپ کو کوئی 40 سال کی انٹی کہہ دیتا ہے تو آپ کو غصہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ نے جنہیں انٹی اور انکل بولا ہے، آپ ذرا بتائیں کہ آپ کو پتہ ہے ان کی ایج کیا ہے؟ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں ان کو انٹی اور انکل؟ تو ان یوٹیوبرز میں تو آپ بھی شامل ہوتی ہیں.
तो अस्सलाम वालेकुम आंटी, कैसी हैं आप? ज़रा नेक्स्ट वीडियो बनाकर बताइएगा। खिलाफ अब नया एक मुहाज जो है वो सौंप दिया है। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि वो मेरे खिलाफ क्या करने जा रहे हैं और उनके लिए मैंने क्या मुंह तोड़ जवाब रखा हुआ है। अब आपने कहा मुंह तोड़ जवाब, शेम ऑन यू। आप उन पेरेंट्स को जो 2 महीने से अपनी बेटी की वजह से रो रहे हैं, भाग रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो चाहते हैं हमारी बेटी किसी तरीके से हमारे पास आ जाए, वो पता नहीं कितनी रातों से सोए नहीं है, पता नहीं खाना खाते हैं नहीं खाते हैं, कितना याद करते हैं अपनी बच्ची को। आप उनको कह रही हैं कि मैं आपको मुंह तोड़ जवाब दूंगी। आप होती कौन है मुंह तोड़ जवाब देने वाली? हम उनके साथ खड़े हैं, पूरा पाकिस्तान खड़ा है उनके साथ, पूरी दुनिया के लोग खड़े हैं, जहां जहां पाकिस्तानी लोग हैं वो सब मेहदी भाई के साथ खड़े हैं। और आप कहती हैं कि आप उन्हें मुंह तोड़ जवाब देंगी। आपके सीने में दिल है या नहीं है? अगर आपके दिल में जरा सा भी दिल होता या आपके अंदर इतनी सी भी इंसानियत होती तो आप ये वर्ड कभी भी उसके पेरेंट्स के लिए इस्तेमाल ना करती कि मैं उन्हें मुंह तोड़ जवाब दूंगी। आगे सुनिएगा। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि मैंने कभी भी जिंदगी में इस बात को सपोर्ट नहीं किया कि लड़कियां जो है वो मेरे खिलाफ जो प्रोपेगेंडास चल रहे हैं वो जरा सुन लीजिए। कि सबसे पहले मेरे बारे में व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर ये बातें चल रही हैं कि जुनैरा वो बंदी है जो इस बात को प्रमोट कर रही है कि लड़कियों की जल्दी शादी होनी चाहिए। बिल्कुल, अगर तो आप इस चीज को प्रमोट नहीं कर रही तो आपने क्यों कहा कि दुआ जो है वो बब्बर शेरनी है, कि वो कराची से लाहौर ट्रेवल कर आ गई है, वो तो बब्बर शेरनी है। अगर आप कह रही हैं मैं प्रमोट नहीं कर रही हूँ इस चीज को, तो आपने बब्बर शेरनी किस पॉइंट पे कहा, कैसे कह दिया बब्बर शेरनी? कि वेल डन, आपको अपने पेरेंट्स को छोड़कर आना चाहिए था, या हर लड़की को कराची से लाहौर तक का सफर अकेले करना चाहिए था। उनके साथ रास्ते में कुछ भी हो सकता है, भाग कर आ जाए, एक लेटर लिख कर आ जाए कि हम जा रहे हैं और वो ये बब्बर शेरनियों के काम है। आप इस चीज को प्रमोट नहीं कर रही हैं। कभी आप कहती हैं कि वो बब्बर शेरनी है, कभी आप कहती हैं आप इस चीज को प्रमोट नहीं कर रही हैं। आप अपनी बात पर कायम रहे कि आप कहती क्या हैं। देखिए, अगर आप ये कहें कि मैं ये कहती हूँ कि आप जना को प्रमोट मत करें, अगर वो लड़की वहां से भागकर आ तो ये जना ही है, क्योंकि निकाह ख्वाह ने कह दिया है कि मैंने निकाह नहीं पढ़ाया और निकाह रजिस्टर नहीं है और एक वली की इजाजत के बगैर निकाह हो भी नहीं सकता, तो ये जिना के ज़मरे में ही आता है। अल्लाह ताला उस बच्ची को जल्द अज जल्द बाजियाब करवाए और अपने पेरेंट्स तक पहुंचाए। हम सबकी यही दुआ है। आगे सुनिएगा। थी लड़के के पास और लड़का उससे शादी ना करता और वो वापस इसी तरह चली जाती तो शायद आपकी लिबरल सोसाइटी में इसको अच्छा करार दिया जाता। लेकिन मैं ये बात मानती हूँ कि आपकी उम्र जो है अभी कम ही हो तो आपकी शादी हो जाना बेहतर है, ताकि ये जो बहुत आप कह रही हैं कि बहुत कम उम्र में जिस तरह के दुआ ने शादी की है, बहुत अच्छी बात है। तो आप ऐसा कीजिएगा कि आपकी बेटी जब 14 साल की होगी, बकौल आपके वो 14 साल की नहीं है, चले 17 साल की है, अगर आपकी बेटी जब 17 साल की होगी तो आप उसकी ज़रूर जल्दी शादी कर दीजिएगा। लेकिन हर पेरेंट्स की अपनी अपनी सोच होती है। आपकी अपनी सोच है कि आपकी बेटी शायद बिगड़ सकती है, शायद वो गलत कामों में पड़ सकती है, तो आप अपनी बेटी की ज़रूर जो है वो 17 ईयर्स में शादी कर दीजिएगा। लेकिन आप किसी को मशवरा नहीं दे सकती कि आप भी अपनी बेटी के साथ ऐसा करें। हर पेरेंट्स को पता होता है उन्होंने अपने बच्चों के साथ क्या करना है। जाहिर है सब पेरेंट्स ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे हाईली एजुकेशन हासिल करें और उनको थोड़ी सी अकल समझ हो, फिर उसके बाद वो शादी करें। हर पेरेंट्स को राइट होता है कि वो अपने बच्चों के लिए डिसीजन ले सकें। आप मशवरा नहीं दे सकती हैं। दुआ ज़हरा से मिलने के लिए गई तो हुआ क्या? जब मैं दुआ ज़हरा के पास मिलने के लिए गई तो एक प्रोपेगेंडा ये भी किया जा रहा है कि जुनैरा ही को उसने इंटरव्यू क्यों दिया। एक तो मैं इसका मुंह जुनैरा को इंटरव्यू इसलिए दिया क्योंकि जहीर की फैमिली को पता था कि आप फर्स्ट डे से उनके साथ खड़ी थी और आप दुआ के पेरेंट्स के अगेंस्ट थी, तो ऑफ कोर्स उन्होंने तो आप ही को इंटरव्यू देना था। वो पागल तो नहीं है कि वो मारिया अली को इंटरव्यू दें या वो महरीन सब्तीन को दें इंटरव्यू, या और यूट्यूबर जो हैं वो हक की आवाज़ उठा रहे हैं उनको इंटरव्यू दें। जाहिर है जो उनके हक में बात करेगा वो तो उसी को इंटरव्यू देंगे ना। और आप कह रही हैं कि मैं इसका मुंह तोड़ जवाब देना चाहती हूँ, तो दीजिएगा जरा। मैं इसका मुंह तोड़ जवाब दूंगी जन्नाटेदार थप्पड़ के साथ। वो तो जुनैरा आपके मुंह पे पड़ चुका है कि वो सिर्फ मुझे ही क्यों इंटरव्यू दे रही है, लेकिन उससे
سے پہلے میں ایک چیز کلیریفائی کر دوں اور وہ یہ ہے کہ دعا زہرا کا انٹرویو صرف میں نے نہیں کیا بلکہ اس وقت 4 سے 5 یوٹیوب چینلز اس کا انٹرویو کر چکے ہیں. جو 4 سے 5 یوٹیوب چینل ان کا انٹرویو کر چکے ہیں وہ بھی کس نے ارینج کیے یہ بھی ذرا بتا دیجیے گا. ہم لوگ وہاں گئے تو ہم 4-5 یوٹیوب چینلز تھے اور جو دعا زہرا تھی اس کی ایک ہی شرط تھی اور وہ یہ تھی کہ وہ صرف اور صرف مجھے انٹرویو دے گی سب سے پہلے. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ یہ سمجھتی تھی کہ میرا حق سب سے پہلے ہے. کیوں میرا حق پہلے ہے؟ کیونکہ ظہیر نے، اس کی والدہ نے، اس کے بھائی نے، دعا زہرا نے میرا شکریہ ادا کیا. کس بات پہ؟ انہوں نے شکریہ ادا اس لیے کیا کہ جب ساری دنیا کے لوگ سچ پر تھے اور ایک آپ جھوٹوں کا ساتھ دے رہی تھی تو آف کورس وہ آپ کا شکریہ ادا کریں گے. وہ تو آپ کے پاؤں بھی دھو دھو کے پیئیں گے. ہمیں ان جھوٹے یوٹیوبرز کی وجہ سے انتہائی تکلیف کا سامنا رہا. اگر آپ لوگوں نے میرا انٹرویو دیکھا ہوگا تو اس میں بھی اس نے کہا کہ میں اپنے والدین کے خلاف. اتنی ساری عوام، اتنا پورا پاکستان، پوری ورلڈ میں جہاں جہاں پاکستانی لوگ ہیں وہ سب مہدی بھائی کو سپورٹ کر رہے ہیں، دعا کے پیرنٹس کو سپورٹ کر رہے ہیں اور آپ کہتی ہیں جھوٹے یوٹیوبر کچھ. اور جو کچھ لوگ آپ جیسے ہیں وہ اگر ظہیر کی فیملی کو سپورٹ کر رہے ہیں تو وہ ٹھیک ہے اور جو اتنی ساری عوام ہے وہ سب پاگل ہے، وہ جاہل ہے، انہیں نظر نہیں آتا. اس لیے نہیں بول رہی تھی کہ وہ بار بار یہ بات کر رہی تھی کہ میرے والدین جو ہیں وہ اتنا جھوٹا پروپیگنڈا پھیلا رہے تھے. آپ کو شرم آنی چاہیے، شرم آنی چاہیے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ دعا نے کہا ہے کہ میرے ماں باپ جھوٹ بول رہے ہیں. اگر اس بچی نے کہہ بھی دیا تو آپ کو زیب دیتی ہے کہ آپ یہاں پر آ کر، میڈیا پر آ کر، آپ اپنی ویڈیوز میں اعلانیہ آ کر یہ کہیں کہ ایک بچی کہہ رہی ہے کہ میرے ماں باپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ آج کل کی جنریشن کو کیا سبق دے رہی ہیں، کس طرف لے کر جانا چاہ رہی ہیں کہ بچے اٹھیں، چھوٹے چھوٹے بچے اٹھیں جنہیں دنیا کا نہیں پتا اور وہ کہہ دیں کہ ہمارے ماں باپ جھوٹے ہیں. مطلب کہ دنیا میں بچہ کوئی بھی کام کرے اور وہ کہے کہ میرے ماں باپ جھوٹے ہیں. آج کل آپ یہ پروموٹ کر رہی ہیں کہ بچے چھوٹے اٹھ کر اپنے ماں باپ پہ کوئی بھی الزام لگا دیں گے. یہ تو عوام فیصلہ کرے گی کہ کیا کرنا ہے. اتنا جھوٹ پھیلا رہے تھے کہ اگر میں جواب دیتی تو میرے والدین رسوا ہو جاتے اور وہ کہہ رہی تھی کہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میرے والدین رسوا ہوں اور اسی لیے میں خاموش تھی کہ آج چپ کرتے ہیں. آج خاموش وہ اس لیے تھی کیونکہ اس کو تیاری کروائی جا رہی تھی، لیکن انفارچونیٹلی کہ آپ کے انٹرویو میں بھی آپ بھی اسے اس طرح سے تیاری نہیں کروا سکی جس طرح سے آپ کو کروانی چاہیے تھی. گئی تو تھی آپ بڑے دبنگ اسٹائل میں انٹرویو دینے، لیکن انفارچونیٹلی اس طرح سے نہیں ہوا کہ آپ اس کو جو ہے اس طرح سے تیاری نہیں کروا سکی. بچی ہے ظاہر ہے وہ تو کہیں نہ کہیں اس کو بھی ایکٹنگ اس طرح سے نہیں آتی ہے جس طرح کہ آپ اپنی ویڈیوز میں ایکٹنگ کرتی ہیں یا اپنے ڈراماز میں کرتی ہیں ایکٹنگ. تو انفارچونیٹلی وہ اس طرح سے نہیں کر سکی. تو نیکسٹ ٹائم آپ جب بھی انٹرویو لینے کے لیے جائیں یا آپ ان سے لیجئے گا تو اور ضرور لیجئے گا تو ایک ایڈوائز آپ کو ضرور دوں گی کہ پلیز تیاری کے ساتھ جائیے گا. تھوڑا سا لکھ لیجئے گا، ایک نوٹ بنا لیجئے گا، اسے دے دیجئے گا، یاد کروائیے گا، پھر اس سے سنیے گا کوشچن کر کے. پریکٹس ذرا کرنی بہت ضروری ہے تو وہ آپ ذرا ضرور کیجئے گا اور اس کے بعد پھر انٹرویو لیجئے گا. اور میک شور کیجئے گا نیچے جو ہے نا وہ پلو وغیرہ اور شیڈو وغیرہ اور یہ آنکھوں کے اشارے وغیرہ یا کوئی جامع شیری کی بوتل وغیرہ وہ ذرا ان چیزوں سے ذرا اوائڈ کیجئے گا. ٹھیک ہے؟ تو عقل کے لیے جو ہے نا، نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہوتی ہے. چپ کرتے ہیں، آج چپ کرتے ہیں، لیکن وہ چپ ہی نہیں کرتے. ہم لوگ وہاں گئے تو ہم 4-5 یوٹیوب چینلز تھے. میرے خلاف ایک اور پروپیگنڈا چلایا گیا، لیکن الحمدللہ میری کامیابی یہ ہے کہ وہ تمام جھوٹے یوٹیوبرز جنہوں نے آپ کو اتنا کچھ دکھایا، ایک ٹی وی چینل نے ان کو منہ نہیں لگایا. ایک ٹی وی چینل پر وہ جا کر نہیں بیٹھے. کسی مین سٹریم میڈیا کے بندے نے ان کو یہ نہیں پوچھا کہ آپ ایک بیپر دے دیں، آپ ہمارے شو میں آ کر ہمیں اس بارے میں اپنا نیریٹو. تو یہاں پہ تو مجھے بہت ہی ہنسی آئی ہے. تو زنیرہ، آپ کا جو انٹرویو ٹی وی پہ ہوا ہے، نبیہا نے جو لیا ہے وہ ہم نے سنا ہے، دیکھا ہے، اور کیا کوشچنز انہوں نے کیے ہیں آپ سے اور آپ کے پاس ایک کوشچن کا بھی صحیح طریقے سے آنسر نہیں تھا دینے کے لیے. اور کچھ یوٹیوبرز نے بھی آپ کے انٹرویو لیے ہیں تو میں نے وہ بہت غور سے دیکھے اور آپ کا چہرے کا رنگ ذرا ایسے پیلا ہو رہا تھا اور پانی پی رہی تھی، سانس سوکھ رہا تھا، آواز ذرا آپ کی شیک ہو رہی تھی.
تو اللہ نہ کرے ایسا فیم کسی کو بھی ملے، اور ایسے انٹرویوز کسی کو بھی اچھے نہیں لگتے. اگر آپ کو اچھے لگیں تو آپ کرتی جائیں، کنٹینیو کریں اس چیز کو. ویل ڈن، کیپ اٹ اپ. اور لیکن باقی جو ماشاءاللہ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں یوٹیوبرز، انہیں اس طرح کے انسلٹ کیے جانے والے انٹرویوز نہیں چاہیے. موسٹ رسپیکٹڈ پیپل ہیں وہ لوگ، آپ کی طرح نہیں کہ تنقید کا نشانہ بھی بنایا جائے، سخت سے سخت کوسچن بھی پوچھے جائیں اور آپ کے پاس ان سوالوں کے جوابات بھی نہ ہوں تو آپ کہتی ہیں کہ بھی مجھے میڈیا والوں نے بلایا، انٹرویو دیے، ان لوگوں کو کسی نے منہ نہیں لگایا. تو بھئی آپ نے انوکھا کام کیا نا، آپ نے جا کے اس بچی کو اپریشیٹ کیا، ببر شیرنی بول دیا جس نے بھاگ کر شادی کی. تو آپ تو یہ تنقید کی ہے انہوں نے آپ کو بیسیکلی. پتہ نہیں آپ کو یہ باتیں کیوں نہیں سمجھ آ رہی. خیر گائز، اب جو ہے میں یہاں پہ ختم کرتی ہوں اپنی یہ ویڈیو، اور امید کرتی ہوں کہ زنیرہ تک اگر یہ ویڈیو پہنچے تو وہ اس کے جوابات ضرور دیں گی، اور جبکہ مجھے پتا ہے کہ وہ ضرور دیں گی، اور ان کا سٹائل بھی مجھے معلوم ہے کہ وہ کس انداز سے دیں گی. تو اگر تو انہوں نے دیا جواب تو اچھی بات ہے، دیں. لیکن یہ ہے کہ جس طرح ایک ابھی ان کا انٹرویو سنا ہے میں نے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنی ویڈیوز میں یا لائیو آتی ہیں تو تھوڑا سا بدتمیزی کرتی ہیں. تو آپ نے کہا یہ میرا دبنگ اسٹائل ہے، تو ٹھیک ہے، آپ کے اس دبنگ اسٹائل کا یا انتظار رہے گا تو ضرور آنسر دیجیے گا. پلیز گائز کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا آپ کا کیا اس ویڈیو کے بارے میں جو ہے کیا کہتے ہیں آپ لوگ، جو میں نے کویشچنز کیے ہیں زنیرہ سے. تو سب لوگ دعا کیجیے گا جی مہدی بھائی کو ان کی بیٹی ضرور مل جائے، کیونکہ وہ حق سچ کے ساتھ ہیں، اور حق سچ کا ساتھ دینا بہت اچھی بات ہے، اور ہم لوگ انشاءاللہ ان کے ساتھ ہیں اور رہیں گے اور ہمیشہ رہتے رہیں گے. اللہ حافظ گائز.